अस्सलाम वालेकुम। प्राइम न्यूज़ पर एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि इलेक्ट्रिक यानी कि कराची में बिजली की तकसीम और बिजली की पैदावार का सबसे बड़ा इदारा ही नहीं बल्कि पाकिस्तान का जो है वो सबसे बड़ा इदारा है, लेकिन कारकर्दगी सबसे बदतरीन। आज ये सबसे बड़ी अहम तरीन बात मैं वैसे के इलेक्ट्रिक पे बात करना जो है वो नहीं चाह रहा था, क्योंकि मुल्क में सियासी सूरत हाल है, ख़ास तौर पर जो फ़ॉरेन फंडिंग केस है, तोशाखाना केस है, और इसके साथ साथ जो मुकदमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पर हुए हैं उस हवाले से बात करना चाहता था। लेकिन आज खुर्रम दस्तगीर जो वफाकी वज़ीर हैं और वफाकी वज़ीर और उसके साथ साथ यानी कि समझे हुकूमत पाकिस्तान है, उनकी के इलेक्ट्रिक की नज़र में क्या औकात है, वो मैंने जब आज अपनी आँखों से देखी तो मुझे यकीन हो गया कि इलेक्ट्रिक जो है वो ना सिर्फ रियासत पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करती और इसके साथ साथ पाकिस्तान के किसी इदारे को जो है वो खातिर में नहीं लाती। वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर जो कि एक काबिल वज़ीर समझे जाते हैं, उनकी काबिलियत पर जो है वो PMLN को हमेशा फ़ख्र महसूस हुआ है। लेकिन आज जब के इलेक्ट्रिक के मामलात और ख़ास तौर पर जो गुज़िश्ता रोज़ कतर में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने बिजली के बिलों में रिलीफ़ के हवाले से ऐलान किया था, उसके साथ साथ ऐलान किया था कि वफाकी वज़ीर पाकिस्तान में इसकी तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे। उन तफसीलात के लिए जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो है वफाकी वज़ीर की जानिब से ऐलान किया गया, प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकाम सुनकर ही हमें धचका लगा कि इलेक्ट्रिक का मरकज़ी दफ्तर उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस वफाकी वज़ीर करेंगे। बहरहाल चलें, हो सकता है कराची में कुछ जो मिनिस्ट्री है वो कोई जगह उनके लिए दस्तयाब ना कर सकी हो, तो के इलेक्ट्रिक के दफ्तर में के इलेक्ट्रिक के दफ्तर में एक जहाँ पर गिजरी में प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, एक बड़ा बोर्ड रूम है, उसके बाद बड़े हॉल्स हैं, वहाँ पर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा सकता था। लेकिन एक किचन, जो उस दफ्तर में किचन है, वहाँ पर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। तो आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि इलेक्ट्रिक की मैनेजमेंट, उनके CEO मोनिस अलवी ने खुर्रम दस्तगीर वफाकी वज़ीर को उनको क्या अहमियत दी। अब मैं वो जुमला तो नहीं कह सकता कि कहाँ उनके लिए क्या, बहरहाल वो एक बड़ा सख्त जुमला हो जाता है और यूट्यूब पे मुनासिब नहीं है फ़िलहाल मॉनिटरिंग के हवाले से, शायद वो जुमला गैर मुनासिब लगे और फिर जो है वो सख्ती आ जाए। तो वो उस तरह से जो है वो बर्ताव किया है कि वफाकी वज़ीर को जो अच्छा किचन भी वो जहाँ पर अगर ये होता है कि इलेक्ट्रिक की हाई मैनेजमेंट बैठ कर लंच करती हो, डिनर करती हो, उस किचन में भी, उस कैफेटेरिया में भी नहीं, बल्कि उस किचन में, कैफेटेरिया में जहाँ पर के इलेक्ट्रिक का सबसे लोअर स्टाफ जो है वो दोपहर में लंच करता है, उस मकाम पर जो है वो इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान के एक वज़ीर जो सीनियर भी हैं, सीनियर पॉलिटिशियन हैं, उनको के इलेक्ट्रिक ने क्या प्रोटोकॉल दिया। खुर्रम दस्तगीर ने बड़ा ऐलान किया कि आज वो के इलेक्ट्रिक से दो हाथ करने आए। तो जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब, जब आपकी औकात ही किचन में है के इलेक्ट्रिक के, तो फिर आप क्या दो हाथ करेंगे। बहरहाल इससे पहले जब एक सवाल किया गया के इलेक्ट्रिक के हवाले से कि आप बतौर मिनिस्टर जो है वो के इलेक्ट्रिक से के इलेक्ट्रिक से जो है वो बातचीत करने या दो हाथ करना है, क्योंकि के इलेक्ट्रिक की जो मलकियत है हुकूमत पाकिस्तान में आज भी वो इबराज ग्रुप नहीं है। के इलेक्ट्रिक की मलकियत इबराज ग्रुप नहीं है, इबराज ग्रुप काबिज़ है। किन लोगों ने काबिज़ किया, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और इस कब्ज़े के दौरान के इलेक्ट्रिक ने कराची के शहरियों का जो खून पसीना नचोड़ा है, जो खून का आखिरी कतरा तक जो है वो बिलों की सूरत में वसूल किया है, वो कैमरन आइलैंड कैसे पहुंचा, किस तरह से मनी लॉन्ड्रिंग की और कौन कौन लोग इस मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हैं। एक बड़ा माफिया है पाकिस्तान को। अगर हम कहें कि पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा सियासतदानों ने लूटा, या अगर हम इस्टेब्लिशमेंट की बात करें, सियासतदान इल्ज़ाम लगाते हैं कि जर्नल्स ने लूटा, तो ये कुछ भी नहीं है। के इलेक्ट्रिक की मौजूदा मैनेजमेंट इबराज ग्रुप ने जो के इलेक्ट्रिक के नाम पर कराची के शहरियों से कई अरब रुपए की जो है वो लूट मार की है। और इसके फिगर्स भी जो है, मैं अगर कहूँ लूट मार के तो कैलकुलेटर में ख़त्म हो जाएंगे, तो ये गलत ना होगा। और ये तमाम के तमाम पैसे कैमरन आइलैंड में गए और उसके बाद मुख्तलिफ हुकूमतों को जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग की सूरत में पाकिस्तान में, चाहे वो PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, PTI हो, सब के आरिफ नकवी से ताल्लुकात थे। सबको पता है कि कैसे आरिफ नकवी कैसे जो है वो उनको फ़ायदा पहुँचाता रहा। तो बात अगर की जाए कि इलेक्ट्रिक से दो हाथ करने खुर्रम दस्तगीर आए, तो मैं तो समझता हूँ दो हाथ करने
نہیں، شاید وہ جو معاملات ہوتے ہیں کچھ اب کیا اس میں بولا جائے کہ الیکٹرک کس طرح سے ماضی میں جو ہے وزراء کو یا لوگوں کو جو ہے وہ چیزیں فراہم کرتی رہی ہے، جو ان کو مختلف چیزوں کی مد میں دیتی رہی ہے، کبھی نوکریوں کی شکل میں، کبھی کسی شکل میں، کبھی کیش کی صورت میں. تو شاید خرم دستگیر میں تو نہیں سمجھتا کہ اپنی جو میں نے صحافتی کیریئر ہے اس کے دوران میں نہیں سمجھتا کہ خرم دستگیر یا کوئی بھی حکومت جو ہے وہ الیکٹرک کا کوئی بال بھی بکا کر سکے. اچھا، جو اصل مالک ہے جس کے ساتھ 2005 میں الیکٹرک کا حکومت پاکستان سے معاہدہ ہوا تھا، نجکاری ہوئی تھی، وہ سعودی گروپ ہے جس کا کوئی پتہ نہیں کہاں ہے. اس نے کیسے براج گروپ کو الیکٹرک حوالے کر دی، پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ، سب سے بڑے شہر میں بجلی سپلائی کرنے کا ادارہ، چلے حوالے کر دی، چلے ہم اس پہ بھی بحث نہیں کرتے. لیکن جو معاہدہ ہے حکومت پاکستان کا اور الیکٹرک کی ملکیت جس کو دی گئی تھی اس کے درمیان کہ 2015 تک الیکٹرک نے کراچی میں بجلی کی سپلائی جو بھی ڈیمانڈ ہوگی وہ اپنی بجلی بنا کر پیدا کرنی ہے. یہ کہا گیا کہ حکومت پاکستان سے ہی سستی بجلی لیں اور کراچی کے شہریوں کو مہنگی بیچیں اور اسی بجلی پر جو ہے وہ حکومتوں کو بلیک میل کریں لوڈ شیڈنگ کر کے. یہ تو بدماشی بنا رکھی ہے. ریاست کیوں خاموش ہے؟ یقیناً ریاست کسی نہ کسی وجوہات کی بنا پر خاموش ہوگی، اور وہ وجوہات الیکٹرک کی بلیک میلنگ یا پھر حکمرانوں کی ہماری عیاشیاں یا ان کے کچھ خفیہ فنڈز یا پھر ان کے لیے منی لانڈرنگ، کچھ نہ کچھ تو وجوہات ہوں گی. اور جہاں تک مجھے لگتا ہے تو یقیناً جو کراچی میں گزشتہ دنوں کے جو عارف نقوی کے حوالے سے اور فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے معاملہ اچھلا ہے تو اس کے بعد سے کراچی میں لوڈ شیڈنگ بے انتہا بڑھ گئی ہے. تو یقیناً جہاں تک ہمیں کچھ خدشات ہیں کہ عارف نقوی صاحب کی ایما پر یا ان کو بچانے کے لیے یا عمران خان کو بچانے کے لیے، کیونکہ الیکٹرک کی جتنی بھی ہائی مینجمنٹ ہے وہ سب کی سب پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے والی ہے، چاہے مونس الوی سے لے کے نیچے تک پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں. ان کے موبائل فونز کا فورنزک آڈٹ کر لیں، آپ کو پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے تمام تر رابطوں کے شواہد مل جائیں گے. یہ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ان کی جتنی بھی ہائی مینجمنٹ ہے، اگر کہیں گے تو میں لوگوں کو نام بھی فراہم کر دوں گا. ان کے موبائل کا فورنزک آڈٹ کیا جائے تو تمام کے تمام چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ پی ٹی آئی کے کن کن رہنماؤں سے الیکٹرک کے کون کون لوگ جو ہے وہ رابطے میں ہیں. میرے پاس ویسے تو تمام تر یہ نام موجود ہیں، لیکن کسی کے میں نہیں چاہتا کہ نام تمام تر ڈسکلوز کروں، لیکن تمام نام موجود ہیں کہ پی ٹی آئی سے کس طریقے سے الیکٹرک کے لوگ جو ہے وہ ان کی ایما پر حکومت پاکستان کو بلیک میل کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون کی حکومت کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو. یہ تمام تر چیزیں یقیناً جو ہے وہ کسی نہ کسی اشارے پر ہو رہی ہیں. تو آج جو خرم دستگیر نے ملاقات کی ہوگی تو یقیناً جو ایف آئی اے مقدمہ کرنے جا رہی ہے ابراج کے حوالے سے منی لانڈرنگ کا، اس پر بھی الیکٹرک نے کچھ نہ کچھ بلیک میل تو کیا ہوگا. یہ سب ممکن نہیں ہے کہ منی لانڈرنگ کا مقدمہ ہو رہا ہو الیکٹرک پر اور الیکٹرک اس پر حکومت پاکستان کو بلیک میل نہ کرے، یہ ممکن نہیں. بہرحال جو آج خرم دستگیر نے باتیں کی تو ان میں سے کسی بات پر بھی ہمیں یقین نہیں کہ اس پر عمل ہوگا. فیول ایڈجسٹمنٹ کی نام پر بات کی تو وہ بھی 1 مہینے کے لیے وزیر اعظم نے ریلیف دیا، یعنی کہ جون کے بلوں پر جو فیول ایڈجسٹمنٹ لیا گیا تھا صرف اس کو معاف کیا گیا ہے. یہ یہاں پر تصحیح کر لی جائے کہ لوگ سوشل میڈیا پر یہ چلا رہے ہیں کہ فیول ایڈجسٹمنٹ 200 یونٹ والوں تک معاف کر دیا گیا. یہ ہمیشہ کے لیے معاف نہیں کیا گیا. اس کو ایک نئے طریقے سے جو ہے وہ الیکٹرک کو یا بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کو نوازنے کا ایک نیا سیٹ اپ نکالا گیا ہے کہ اب فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام کے بجائے جو یونٹس ہیں اس کے ریٹ اتنے ہائی کر دیے گئے ہیں کہ وہ تمام تر چیزیں اس میں آٹومیٹکلی ایڈجسٹ ہو جائیں گی. بہرحال یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ الیکٹرک اور بجلی کی تقسیم کار دیگر جو پرائیویٹ ادارے ہیں وہ کس طریقے سے لوٹ مار کرتے ہیں. لیکن ایک بار پھر یہ مطالبہ ہم کریں گے اپنے پلیٹ فارم سے، کراچی کے عوام کی جو سب سے بڑی آواز ہے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے اور الیکٹرک کو لگام دینے کے لیے وفاقی حکومت کو سخت ایکشن لینا ہوگا. بصورت دیگر الیکٹرک حکومتوں کو اسی طرح بلیک میل کر کے سستی بجلی حاصل کرتی رہے گی اور کراچی کے شہریوں کو مہنگے داموں بیچتی رہے گی. اپنے طور پر الیکٹرک کسی قسم کی کوئی بجلی کی جب سے اب الیکٹرک کی پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے، ابراج گروپ آیا ہے، اس کے بعد سے 1 یونٹ میں بھی اضافہ بجلی کا یہ لوگ نہیں کر سکے ہیں. ان کی جتنی بھی ہائر مینجمنٹ ہے اس میں خاص طور پر ڈسٹریبیوشن اور ٹرانسمیشن کے جو لوگ ہیں ان میں سے تقریباً 4 سے 5 لوگوں کی جو ڈگریاں ہی جعلی ہیں. دوران ملازمت ہی انہوں نے امریکہ پتہ نہیں کون کون سی ویب سائٹ پہ جو یونیورسٹیز بنی ہوئی ہوتی ہیں وہاں سے ڈگری حاصل
حاصل کی ہیں. جو یہ کام تمام تر جعلی چل رہے ہوں تو وہ کمپنی کیسے یہاں پہ سروائیو کرے گی، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے. لیکن ایک بار پھر ہم یہ بتاتے چلیں اپنے ناظرین کو کہ الیکٹرک نے نہ صرف حکومت پاکستان کے لیے ایک بڑا سوال چھوڑا ہے، بلکہ خرم دستگیر کے لیے بھی ایک مقام ہے کہ ان کو ایک اچھی جگہ پہ جا کے بہت زبردست ان کا دفتر بنا ہوا کہ الیکٹرک کا گزری والا، وہاں پر کانفرنس روم بھی ہے اور اس کے علاوہ بڑے ہال بھی ہیں. اس کے ہونے کے باوجود ان کی پریس کانفرنس کے لیے لوئر اسٹاف کا کچن جو ہے وہ چنا گیا، یعنی کہ باورچی خانہ جس کو ہم اردو میں کہیں، وہاں پر جو ہے وہ ان کی پریس کانفرنس کرائی گئی. تو یہ پیغام ہے ایک کہ الیکٹرک کی جانب سے کہ وہ حکومت پاکستان کو، ان کے وزراء کو اور پاکستان کے تمام ریاستی اداروں کو کس نوک پر رکھتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی کہ الیکٹرک کے حوالے سے بھی بہت سی چیزیں ہیں، ان کو بھی ہم اگلی دفعہ آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. توشہ خانہ اور جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.